अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद है अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। नए साल की ये पहली वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इस वीडियो में मैंने जिस मौजू पर गुफ्तगू करनी है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान को उसकी ज़िंदगी में कभी खुशियाँ देकर आजमाता है और कभी गम और दुख देकर आजमाता है, और हमें इन दोनों सूरतों के अंदर अपने रब के एतमाद पे पूरा उतरना है कि खुशियाँ मिलें तो तब भी हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना है, और अगर गमियाँ मिलें तो तब भी हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना है। लेकिन इंसान की फितरत में ये है कुदरती तौर पे कि जब इसे खुशियाँ मिलती हैं तो इसके बहकने के इम्कानात ज़्यादा हो जाते हैं। जब इसे गम मिलते हैं तब भी इसके अंदर बहकने के इम्कानात जो हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जब इंसान के सामने आती हैं या उससे इंसान का पाला पड़ता है तो इंसान के बहकने और भटकने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। मसलन जब इंसान को खुशियाँ मिलती हैं तो वो जो है वो आपे से बाहर हो जाता है, फूले नहीं समाता। वो समझता है कि ये खुशियाँ उसकी बेहतर हिकमत अमली का नतीजा है। वो ये समझता है कि ये खुशियाँ इसलिए हासिल हुई हैं कि उसकी जो प्लानिंग है वो बड़ी कामयाब रही है, और ये खुशियाँ ही इसे हमेशा रहेंगी, इसके ऊपर कभी गम नहीं आएगा, इसके ऊपर कभी तकलीफ़ नहीं आएगी। तो वो उन्हीं खुशियों के अंदर जो है वो आपे से बाहर हो जाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूर होने के इम्कानात जो हैं वो बढ़ जाते हैं। इसी तरीके से जब इंसान के ऊपर कोई गम आता है, कोई दुख आता है, कोई तकलीफ़ आती है, तो इंसान जो है तब भी बहकने के इम्कानात जो है उसके बढ़ जाते हैं कि जब इंसान दुख में, गम में, तकलीफ़ में होता है तो फिर वो ये सोचना शुरू कर देता है कि शायद ये जो दुख हैं, ये शायद जो ये तकलीफ़ें हैं, ये रब्बुल आलमीन ने मेरी किस्मत के अंदर जो है वो लिख दी हैं, और जो भी तकलीफ़ आती है, जो भी गम आता है, वो मेरे ऊपर ही टूट पड़ता है, और उसकी वजह से उसके अंदर एक मायूसी की कैफ़ियत पैदा हो जाती है, और मायूसी जो है वो इसको कुफ्र के करीब ले जाती है, उसे जो है वो गुनाह के करीब ले जाती है, और इस सूरत को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं करते। दोस्तों, इसीलिए अगर आप देखें तो अल्लाह ताला ने इन दोनों सूरतों में इंसान को अपनी हिफाजत में रखा है और अपनी तरफ उसे बुलाने की रग़बत दिलाई है कि जब तुम्हें खुशियाँ मिलें तो तब भी तुम मेरे दरवाज़े पे आओ, मेरा शुक्र अदा करो कि ये खुशियाँ मेरी वजह से मिली हैं। अगर तुम्हें गम मिले तो तब भी मेरे दरवाज़े पे आओ और मेरा जो है वो मुझसे इस्तिआनत मांगो, मुझसे मदद मांगो, मुझसे जो है वो इन गमों से निजात मांगो। मैं तुम्हें इस गमों से निजात दूंगा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ झुकने के लिए और उसकी तरफ रग़बत दिलाने के लिए ये गम जो है वो हमारे पास आते हैं, और हमें दोनों सूरतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ ही जाना चाहिए। और अगर हम देखें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सिलसिला भी कुछ ऐसा रखा है कि खुशियाँ देता है तब भी कोई ऐसे असबाब पैदा फरमाते हैं, ऐसे अहकाम जारी करते हैं कि जिससे हमें लगता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन खुशियाँ देकर भी हमें अपनी शुक्रगुज़ारी के लिए अपनी तरफ बुला रहे हैं, और जब गम देते हैं तो तब भी हमें लगता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन गम दे के हमें अपनी तरफ बुला रहे हैं ताकि हमें और नवाज दें और इन गमों से हमें जो है छुटकारा दे दें। मसलन मैं एक आपके सामने बात शेयर करता हूँ कि ये ईद के अगर आप मौक़ों को देखें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को, मुसलमानों को खुशियों के लिए ये 2 त्यौहार दिए हैं, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा। दोनों के ऊपर कितने हम खुश होते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छे-अच्छे खाने खाते हैं और जनाब एन्जॉय करते हैं, और उस खुशी के मौके पे भी अल्लाह ने हमें शुत्रे बेमुहार नहीं होने दिया, बल्कि कहा कि जनाब अब ये खुशियाँ तो मैंने तुम्हें दी हैं, ये राहतें तो मैंने तुम्हें दी हैं, ये जो अच्छे-अच्छे लिबास और अच्छे-अच्छे खाने तुम्हें खिलाए हैं, अब क्या करो, तुम पहले मेरे दरवाज़े पे 5 बार झुकते थे, आज 6 बार झुको। नमाज ईद भी मेरे दरवाजे पे आके पढ़ो। तो गोया शुक्रगुजारी का तकाजा बढ़ गया कि ये जो खुशी दी है इस वजह से तुम्हें मेरे दरवाजे पे एक बार ज़्यादा आके मेरा शुक्रगुजार बंदा बनना है, मेरा जो है वो शुक्रिया अदा करना है। और कुछ हम जब ऐसी खुशी आती है ईद पे तो क्या कर रहे होते हैं कि जनाब सिलेंसर निकाले जा रहे हैं,
گاڑیوں کے سلنسر نکالے جا رہے ہیں، موٹر سائیکلوں کے سلنسر نکالے جا رہے ہیں اور ہارن بجائے جا رہے ہیں، اور جناب نہیں دیکھا جا رہا کوئی بیمار ہے، نہیں دیکھا جا رہا کوئی تکلیف میں ہے، اور بس ہم آپے سے باہر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو گویا یہ جو خوشی ہے یہ ہمیں اللہ رب العالمین سے دوری کی طرف لے کر جا رہی ہے، اور جو یہ نماز کی عید کی نماز کی جو شکریہ ادا کرنا ہے، یہ گویا ہمیں اللہ رب العالمین کے قریب لے کر جا رہی ہے۔ اسی طریقے سے غم اگر آپ دیکھیں تو غموں کے اندر بھی اللہ نے ہمیں تنہا نہیں چھوڑا، اپنی طرف ہمیں بلانے کے لیے، اپنی طرف ہمیں جو ہے رجوع کرنے کا حکم دیا۔ مثلا سب سے بڑا اگر ہم دیکھیں تو یہ ہوتا ہے کہ کسی کا کوئی پیارا بچھڑ جائے، کسی کا والد جو ہے وہ دنیا سے چلا جائے، کسی کا بھائی جو ہے وہ دنیا سے چلا جائے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب انسان بڑا مایوسی کی طرف جو ہے وہ جانے کے امکانات ہوتے ہیں، مایوس ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ سارے دکھ شاید میرے لیے ہی بنے ہیں، یہ ساری تکلیفیں شاید اللہ نے میرے لیے بنائی ہیں۔ اللہ سے شکوے کر رہا ہوتا ہے، اللہ کے لیے جو ہے دل میلا بعض اوقات کر رہا ہوتا ہے، الیاذ باللہ۔ لیکن اس صورت میں بھی اللہ رب العالمین نے اس بندے کو جو ہے وہ اپنی امید سے دور نہیں کیا، کہا کہ یہ جو تیرا پیارا چلا گیا ہے، یہ پیارا دیا بھی میں نے تھا، لے بھی میں نے لیا ہے، لیکن پھر بھی تجھے آفر ہے کہ اس کو لے کے میرے دروازے پہ آ جا، اس کا نماز جنازہ پڑھ، اس کے لیے مغفرت کی دعا کر، اپنے لیے دعا کر، میں تجھے بھی عطا کروں گا، جو یہ چلا گیا ہے اس کی بھی بخشش کر دوں گا۔ تو گویا اس وقت بھی اپنی طرف رجوع کرنے کے لیے ہمیں نماز کا حکم دی۔ اسی طرح اگر ہم خوشی ہے تو بہت زیادہ خوش ہیں، اللہ نے بہت ساری راحتیں دے دی ہیں، اللہ نے بہت ساری خوشیوں سے نواز دیا ہے۔ تو کیا کریں؟ اگر عید نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے اللہ نے بتا دیا کہ آج آپ 2 رکعت شکرانے کے ادا کر لو، آج جو ہے وہ شکرانے کے نوافل جو ہے وہ آپ ادا کر لو۔ اسی طریقے سے اگر غم آ گیا ہے، کوئی تکلیف آ گئی ہے، کوئی مصیبت آ گئی ہے، کوئی پریشانی آ گئی ہے، کوئی تکلیف آ گئی ہے، تو کیا کرو؟ دو نفل قضائے حاجت کے ادا کر لو، اللہ سے استعانت مانگ لو، اللہ سے مدد مانگ لو۔ اور اللہ تو خود فرما رہے ہیں نا، قرآن حکیم میں فرمایا اللہ نے کہ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ تم جتنا میرا شکر ادا کرو گے میں اتنا ہی زیادہ دوں گا، اور ساتھ ہی ڈرایا، ساتھ ہی وعید سنائی کہ اگر تم میری شکر گزاری نہیں کرو گے، اگر تم میری شکر گزاری کا انکار کرو گے تو پھر میری پکڑ بڑی شدید ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ہمیں ڈرنا چاہیے۔ لیکن ہم کیا ہیں کہ ہم جب بھی خوشی ملتی ہے، جب بھی کوئی ہمیں غم ملتا ہے، ہم جو ہے وہ اس امتحان میں بری طرح فیل ہو جاتے ہیں اور ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ تو دونوں صورتوں میں دوستو ہمیں اللہ رب العالمین کے دامن کو تھام لینا چاہیے، اور جب ہم دامن کو تھام لیں گے پھر یقیناً ہم کامیاب ہوں گے۔ اسی طرح بھی اب گزشتہ دنوں نیو ہیپی ایئر منایا گیا، آپ کے سامنے ہے کہ کیا اس قوم نے، جہاں دنیا نے یہ ایسا کام کیا ہوگا، وہاں ہم سب پاکستانی قوم بھی، مسلمان قوم بھی کیا کر رہے تھے؟ آپے سے باہر ہو گئے، فائرنگیں کی جا رہی ہیں، ہوٹلوں میں بکنگ ہو رہی ہے، بچیوں اور بچوں کا اختلاط ہو رہا ہے، اور نوجوان نسل جو ہے مل بیٹھ کر جو ہے وہ ایسے کاموں میں مصروف ہیں جو اللہ اور رب العالمین کی ناراضی کا ذریعہ تو ہو سکتی ہیں، اس کی خوشی کا ذریعہ نہیں ہو سکتی۔ تو کیا اس طریقے سے ہمیں خوشی منانی چاہیے تھی؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آج ہم اللہ کے حضور پیش ہو جاتے اور احتساب کرتے، اپنے آپ کو دیکھتے کہ یار یہ جو سال گزر گیا ہے اس میں نے کیا کھویا، کیا پایا، کون سی کامیابیاں حاصل کی، کون سی جو ہے میری خامیاں جو ہے میرے سامنے آئیں، کن کن لوگوں کا میں نے دل دکھایا، ان سے جا کے میں معافی مانگوں، ان سے جا کے جو ہے وہ میں اپنی غلطیوں کی جو ہے وہ ان سے بخشش کروا لوں۔ تو کیا ہم نے ایسا کام کیا؟ یا پھر یہ تھا کہ ہم نے جو غلطیاں کی سو کی، جو ہم سے غلط ہو گیا سو ہو گیا، آئندہ کے لیے یہ جو سال 2023 آ گیا ہے اس کو میں کیسے گزاروں گا، اس کے اندر میں نے کون کون سے کام کرنے ہیں؟ کیا آپ نے کوئی اپنی ڈائری بنائی؟ کیا آپ نے کوئی لکھا کہ یار یہ ٹارگٹس ہیں میرے؟ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب بھی ہماری زندگی کے اندر کوئی خوشی آئے، کوئی راحت آئے، اسی طرح کوئی ہمارے جو ہے وہ ہمیں زندگی میں کسی غم کا سامنا کرنا پڑے، تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ دونوں صورتیں ایسی ہیں کہ ان دونوں صورتوں میں ہم نے کہنا ہے یا اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ،
یہ الفاظ ادا کرنے ہیں کہ الحمدللہ علی کل حال، کہ یا اللہ میں تو ہر حال میں تیرا شکر گزار بندہ ہوں، تو اگر خوشیاں دیتا ہے تب بھی تیرا شکریہ، اور اگر تو کبھی زندگی میں غم دے دیتا ہے تو یا اللہ یہ بھی تیرا امر ہے، میں نہیں جانتا، یا اللہ اس پہ بھی میں تیرا شکر گزار ہوں۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے تو اللہ نے وعدہ کیا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، کہ جب تم میرا شکر ادا کرو گے میں تمہیں زیادہ دوں گا۔ تو اگر ہم اللہ کی زیادہ اعانت چاہتے ہیں، اللہ کی زیادہ مدد چاہتے ہیں، اللہ کی زیادہ رضا چاہتے ہیں، تو پھر دوستو ہمیں اللہ کے اس حکم کو اپنے سامنے رکھنا ہوگا، لئن شکرتم لازیدنکم۔ اس کے ساتھ ہی اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔